नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा नाम डॉक्टर अजहर इकबाल है और मैं तकरीबन 15 साल से डेयरी फार्मिंग में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। और आज का जो मेरा मौजू है वो बहुत अहम मौजू है, जिसे बदहज़मी कहा जाता है जानवरों में, या इंडाइजेशन भी कहा जाता है। सबसे पहले मैं आपको बदहज़मी की सिंपल सी तारीफ बताऊंगा ताकि एक आम फार्मर को भी समझ आ जाए। जब खुराक एक जानवर को खुराक दी जाती है तो किसी भी वजह से, वो वजूहात मैं आपको बताऊंगा आगे जाके, किसी भी वजह से मैदे में मौजूद जो दोस्त कीड़े हैं वो उस खुराक को तोड़ने में कामयाब ना हो रहे, नाकाम हो जाए, खुराक यानी जुज़्वे बदन ना बना सके, तो इससे या तो जानवर कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज हो जाती है, या डायरिया लग जाता है, यानी मैदा अपना काम करना छोड़ देता है। इसे बदहज़मी कहते हैं। आज का जो मेरा स्पेशली बदहज़मी पे बात करने का मकसद है वो मौसम गर्मा के हवाले से है, और स्पेशली मेरे उन डेयरी फार्मर साथियों के लिए जिन्होंने जानवर तो रखे हुए हैं लेकिन वो साइंटिफिक वे से नहीं बल्कि ट्रेडिशन तो रवायती तरीकों से काम कर रहे हैं। रवायती तरीकों से यानी कि वो न्यूट्रिशन की अहमियत को भी नहीं समझते। उनके पास एनिमल्स तो हैं, ये कोऑपरेटिव डेयरीज और कमर्शियल डेयरीज के लिए थोड़ा कम है क्योंकि वो न्यूट्रिशन को थोड़ा समझते भी हैं, उनके पास डॉक्टर हजरात भी होते हैं। तो आज की मेरी स्पेशल वीडियो मैं शुरू करता हूँ। चूंकि मौसम गर्मा में आजकल नई तूड़ी आ रही है, फसल की गंदम की कटाई हो रही है तो नई तूड़ी आ रही है। नई तूड़ी जब आती है तो डेयरी फार्मर साथियों आपको पता है कि नई तूड़ी तो हार्ड होती है, सख्त होती है। दूसरा, आप जब तूड़ी को एक इस तरह उसका जंक भरें और तूड़ी को थोड़ा सा ऐसे हिला के तो नीचे फेंके तो आपको आपकी हथेली पे चमकदार ज़रात नजर आएंगे। ये क्या चीज़ है? ये इसे सेलिका, सैंड सेलिका या मिट्टी वगैरह कहा जाता है। तो पहली गर्मियों में बदहज़मी की जो सबसे बड़ी वजह आजकल बन रही है वो सख्त तूड़ी और मट्टी वाली तूड़ी या मैदे के अंदर मट्टी जाने की वजह से मैदे की हरकत और सकनात कम हो जाती हैं, हरकत रुक जाती हैं। दोस्त कीड़े जो होते हैं वो अपना काम करना बंद हो जाते हैं। तो एक इस तरह उसका जंक भरें और तूड़ी को थोड़ा सा ऐसे हिला के तो नीचे फेंके तो आपको आपकी हथेली पे चमकदार ज़रात नजर आएंगे। ये क्या चीज़ है? ये इसे सेलिका, सैंड सेलिका या मिट्टी वगैरह कहा जाता है। तो पहली गर्मियों में बदहज़मी की जो सबसे बड़ी वजह आजकल बन रही है वो सख्त तूड़ी और मट्टी वाली तूड़ी या मैदे के अंदर मट्टी जाने की वजह से मैदे की हरकत और सकनात कम हो जाती हैं, हरकत रुक जाती हैं। दोस्त कीड़े जो होते हैं वो अपना काम करना बंद हो जाते हैं या कुछ डेड हो जाते हैं, मर जाते हैं, जिसकी वजह से जानवर जो है वो बदहज़मी की तरफ चला जाता है। और उसकी सबसे पहला जो साइन है या उसमें पहली निशानी है, जानवर जुगाली करना बंद कर देता है। तो इसका जो सलूशन है वो मैं साथ साथ आपको बताता चलूं कि हमने हमारे जो डेयरी फार्मर हजरात ड्राई मैटर के लिए, रेफ्रिजरेटर्स के लिए तूड़ी इस्तेमाल करते हैं तो वो तूड़ी को मीठे सोडे के साथ ट्रीट कर ले। मिसाल के तौर पर जो तूड़ी शाम को डालनी है वो तूड़ी सुबह लेकर तो उस पर मीठे सोडे का एक सोल्यूशन बना लें। 3-4 चम्मच 10-15 लीटर वाली बाल्टी पानी की लेके उसमें डाल के अच्छी तरह हल करके वो उसका छींटा लगा दें, तूड़ी को भिगो दें, नरम कर दें और तकरीबन शाम तक के लिए फिर रख दें ताकि वो इतनी नरम हो जाए कि जानवर को च्यू करने में जानवर के अंदर उसको किसी किस्म का प्रॉब्लम ना हो, नरम हो और जानवर उसे खा सके और उसका स्टे भी जानवर के जिस्म के अंदर ज्यादा हो, ताकि जानवर के अंदर बाकी जो खुराक दी गई है वो उसको जो दोस्त कीड़े हैं वो तोड़ कर उसकी डिग्रेडेशन करके
تو اس کو ہضم کرنے کے قابل بنائے. دوسرا جانور کے معدے کے اندر الحمدللہ کوئی تذابیت وغیرہ نہ پیدا ہو. یہ ایک جو سب سے بڑی وجہ میں نے تذابیت کا لفظ استعمال کیا، اسے گرین ایسیڈوسس بھی کہتے ہیں. تو اس سے پہلے میں جو آپ کو توڑی کا سولوشن بتا چکا کہ جتنے زیادہ 70 75 80% میرے ڈیری فارمرز ایسے ہیں جو توڑی کا استعمال کرتے ہیں. تو یہ نئی جو توڑی ہے اسے نمبر 1 تو صاف کیا جانا چاہیے، لیکن فارمر کہتا ہے کہ جی میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے، تو چلیں وہ اگر صاف نہیں کر سکتا تو اس کو میٹھا سوڈا اس سے سمپلی ٹریٹ کر لے. دوسرا جو میں نے آپ کو بتایا کہ گرین ایسیڈوسس، یہ کیا چیز ہے؟ میرے وہ ڈیری فارمر ساتھی جو خوراک کی اہمیت کو اچھی طرح سے نہیں سمجھتے کہ ایک جانور کو ڈیلی بیسس پہ کس لیول پہ پروٹین، کس لیول پہ فیٹ، یعنی ایک بیلنس ڈائٹ ہونی چاہیے، وہ مطلب اس کی اہمیت کو نہیں سمجھتے. تو بعض دفعہ وہ جو گرینز ہوتے ہیں، سیریلز ہوتے ہیں، مطلب مکئی ہو گئی، گندم ہو گئی، وہ اس کی گریڈنگ اس قسم کی ہوتی ہے تو وہ مطلب کھانے والے نہیں ہوتے، یا ان کے اندر مختلف قسم کے ایسے ذرات یا تھوڑے سے وہ گلے سڑے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اندر جا کے تو ہضم ہونے کی بجائے گیسز پیدا کر دیتے ہیں. ہضم ہونے کی بجائے گیسز پیدا کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے تیزابیت کے ساتھ ساتھ ٹمپنی، بلوٹ یعنی ہوا کا بھر جانا، کیونکہ وہ فرمنٹیشن کا پروسیس وہیں شروع ہو جاتا ہے. فرمنٹیشن جب ہوتی ہے تو گیسز کا عمل بنتا ہے، تو گیسز اکٹھی ہو جاتی ہیں. تو جب اس طرح کا بھی کوئی مسئلہ مثال پیدا ہو جائے تو مارکیٹ میں بہت ساری چیزیں اویلیبل ہیں. خود پہلے جیسے میں نے بتایا آپ کو میٹھا سوڈا ہے، تو اس میٹھے سوڈے کا انجیکشن بھی آ رہا ہے سوڈا بائیکارب کے نام سے، ریگزا بائیکارب کے نام سے. وہ 10% کا سولوشن بنا کے بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، یا پریپیڈ انجیکشن لے کے بھی آئی وی لگا سکتے ہیں. تو اس میں سب سے سمجھنے والی جو بات ہے، میرا جو مین پوائنٹ ہے، ڈیری فارمر حضرات کو یہ سمجھنا بے حد، آج کی فارمنگ میں اگر ترقی کرنی ہے جانور سے، چونکہ جب بدہضمی ہوتی ہے تو جانور کا معدہ اتنا ڈسٹرب ہو جاتا ہے کہ اس کو بخار بھی ہو جاتا ہے. ڈیفینیٹلی جب بخار ہوگا، انٹیک صحیح نہیں ہوگا، بدہضمی ہو جائے گی، جو کھایا ہے وہ ہضم نہیں ہوا تو ڈیفینیٹلی دودھ کم ہو جائے گا، آٹومیٹیکلی دودھ کم ہو جائے گا، تو جس سے فارمر کا بہت بڑا ایک نقصان ہے. تو میں یہاں پہ یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ میرا ڈیری فارمر ساتھی ایک تو نیوٹریشن پہ تھوڑا غور کرے کہ ایک بیلنس ڈائٹ ہی جانور کو دے. اب بیلنس ڈائٹ والا جو ایک کنسیپٹ ہے یا چیپٹر ہے، یا اگر اس پہ بحث کی جائے تو پھر ایک بہت لمبی بحث بن جاتی ہے. تو یہ ٹمپنی، بلوٹس، یہ بدہضمی اندر جانور کے پیدا ہو جانا، جانور کو ڈائریا لگ جانا، جانور کو کانسٹیپیشن ہو جانا، یہ ساری ایک بدہضمی کی علامتیں ہیں. اور گرمیوں میں ایک اور چیز ہمارے فارمرز کہتے ہیں کہ جی تیل، یہ جو تیل ہے، سرسوں کا تیل ہے، یہ بڑا ٹھنڈا ہے، تیل دے دیں جانور کو، اس سے فیٹ بڑھے گی، اس سے دودھ بڑھے گا. یہ بھی میں آج اپنے ڈیری فارمر ساتھیوں کو بتاتا چلوں کہ یہ جو تیل ہے، یہ جب جانور کو دیا جاتا ہے تو چونکہ یہ فیٹس ہیں تو یہ معدے کے اوپر اوور لیپ اپنی کوڈنگ پہلے کر لیتا ہے، اور جو نیوٹریشن ہے، غذا ہے، اس میں سے جتنی جذب ہونے والی چیزیں ہیں ان کو کم جذب ہونے دیتا ہے. دوسرا، یہ 50 سے 60% زیادہ سے زیادہ اتنا ہضم ہوتا ہے، ریسٹ آف وہ گوبر کے ذریعے سے خارج ہو جاتا ہے. تو اگر آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ جی میرا جانور رہے، میرا جانور جی اندر سے خشک نہ ہو، تو آج کل بائی پاس فیٹ
آ رہی ہیں مختلف مارکیٹ میں اویلیبل، آپ بائی پاس فیٹس دے سکتے ہیں. آپ جانور کو ڈائریکٹ تیل نہ پلائیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں سب سے بڑا جو رسک ہے وہ جانور کو ڈرینچنگ نمونیا کا، یعنی کہ جس کو اتھو لگنا کہہ دیتے ہیں کہ اتھو لگ گیا، یعنی کہ وہ جانور کے سانس کی نالی میں چلا جاتا ہے اس طرح جانور کو زبردستی چیز دینے سے. تو بائی پاس فیٹس آپ دے سکتے ہیں. پھر بدہضمی کے لیے مختلف بازار میں اسٹمک پاؤڈرز ملتے ہیں، LV-Just وغیرہ، وہ بھی آپ بدہضمی کے لیے دے سکتے ہیں. لیکن میں آج کا جو خلاصہ صرف 1-2 منٹ میں خلاصہ کروں گا کہ گرمیوں میں جو 1-2 ماہ توڑی ہمارے پنجاب میں نہیں آ چکی ہے، تو توڑی کو جو صبح کو ڈالنی ہے وہ شام کو آپ میٹھے سوڈے کے ساتھ ٹریٹ کر لیں. ٹریٹ کرنے کا میں نے وہ سارا طریقہ سمجھایا کہ آپ 3-4 چمچ 2-3 چمچ جو ہے وہ 10 سے 15 لیٹر پانی میں لے کے اچھی طرح، تو اس سے توڑی پہ چھینٹا لگا دیں، توڑی بھگو دیں. اس سے شام کو آپ نے اگر بھگو دی ہے تو صبح اس کو ڈالیں تاکہ وہ نرم ہو جائے. اگر آپ نے شام کو ڈالنی ہے تو صبح یہ پروسیس کر کے رکھیں تاکہ شام تک نرم ہو جائے. تو ڈیری فارمر ساتھیوں، میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. میں بس یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ اس کو زیادہ سے زیادہ دیکھیں. اس کے علاوہ بھی کوئی بیماریاں ہیں ہمارے ساتھ شیئر کریں تاکہ ہم آپ کے یہ اچھی سے اچھی ویڈیوز بنائیں بیماریوں کے اوپر، تاکہ میرے ملک کا فارمر خوشحال رہے. پاکستان پائندہ باد، ڈیری لائف زندہ باد.